बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज सुप्रीम कोर्ट की समाअत जब हुई थी तो मैंने आपको बता दिया था कि उड़ा दिया सुप्रीम कोर्ट ने। चूंकि उस वक्त तक तहरीरी ऑर्डर नहीं आया था तो ये सारी जो मेरे पास चीज़ें थी वो सुप्रीम कोर्ट की समाअत जो मुझे वहाँ से जो चीज़ें पता चल रही थी मैं उसकी बुनियाद के ऊपर कहा था, और वही हुआ जो मैंने आपके सामने खबर रखी थी। अदालत ने आज तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया है। 8 सफ़ात जस्टिस बंदयाल के 8, चूंकि जज भी इसके अंदर हैं तो 8 ही सफ़ात है। 8 सिफर के साथ कोई डिसेंटिंग नोट नहीं है, कोई इख्तलाफी नोट नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के 8 जजों ने मुत्तफिका तौर पे पीडीएम को नथ डाल दी है, और ये जो चीफ जस्टिस के इख्तियारात कम करना चाहते थे और चीफ जस्टिस को मफलूज करना चाहते थे, आज उन्होंने उस बिल के ऊपर अमल दरामद रोक दिया है। और अदालत ने 8 सफ़ों का जो तहरीरी फैसला जारी किया है वो जो फतेह खान बंदयाल हैं उनके बेटे उमर अता बंदयाल ने तहरीर किया है, और उसके अंदर बड़े 2 वाज़ेह सवालात उठाए गए हैं कि क्या एग्जीक्यूटिव जो है वो अदालत के अंदरूनी मामलात के अंदर मुदाखलत कर सकती है। दूसरे नंबर के ऊपर यह कहा गया है कि अदलिया की आजादी के अंदर बराह रास्त मुदाखलत की गई है जिसकी हरगिज भी इजाजत नहीं दी जा सकती। इसकी बुनियाद के ऊपर उन्होंने ये कहा है कि अब इस बिल के ऊपर अमल दरामद फिलहाल नहीं होगा, और उन्होंने ये कहा है कि मुजव्वज़ा कानून बज़ाहिर अदलिया की आज़ादी में मुदाखलत है और ता हुक्म सानी इस पर किसी किस्म का कोई अमल दरामद जो है वो नहीं होगा। और इसके साथ ये भी कहा गया है कि जो सदर पाकिस्तान है वो चाहे इसके ऊपर दस्तखत करें या ना करें, उसके अगले लम्हे अगर सदर दस्तखत करते हैं उससे अगले लम्हे से ही इसके ऊपर अमल दरामद नहीं किया जाएगा, ये अमल दरामद रुक दिया जाएगा। और अदलिया की आज़ादी की तबाही का खदशा है तो इसलिए इस चीज को यहां पे रोका जा रहा है। तो 8 सिफर जो है आज हुकूमत के गले पड़ गया है, और इस फैसले के फौरन बाद फवाद चौधरी साहब ने बड़े दिलचस्प अंदाज के अंदर कहा कि सुप्रीम कोर्ट के 15 में से 8 जज साहिबान ने, यानी सुप्रीम कोर्ट की हतमी अक्सरियत ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान के इख्तियारात कम करने की हुकूमती साजिश को नाकाम बना दिया है। एक गैर नुमाइंदा पार्लिमान के मुकाबले में हवाम की हतमी अक्सरियत चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट के पीछे खड़ी है। यानी इनको यह ख्याल था कि जनाब वो जजेस के अंदर तकसीम है, जस्टिस उमर अता बंदयाल के पास नंबर नहीं है। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने अपने 8 नंबर भी शो कर दिए हैं कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस में उनको अक्सरियत हासिल है। दूसरे नंबर के ऊपर चल के जो इनका ख्याल था कि ये खेलेंगे और ये चीफ जस्टिस को मफलूज कर देंगे और अपनी मर्जी से, वो भी फिलहाल अदालत ने उसके सामने भी बंद बांध दिया है। चूंकि अदालत ने कहा था कि वो बता देंगे कि किस रोज समाअत होगी, अगले हफ्ते तक समाअत मुलतवी की गई थी, तो उसके अंदर एक ये बात की गई है कि सियासी जमातों को कहा गया है कि अगर वो इस सिलसिले में पार्ट बनना चाहते हैं, हिस्सा बनना चाहते हैं प्रोसीडिंग्स का, तो बन सकते हैं। तो ये बताया गया टू कम अप ऑन 2/5/2023, यानी अब ये ईद के बाद 2 मई को इस केस की 11:30 बजे समाअत होगी। और 8 सफ़ात के ऊपर मुश्तमिल तहरीरी हुक्मनामे के बाद हुआ क्या है, इन्होंने आज क्या किया, इन्होंने पार्लियामेंट के अंदर आज एक करारदाद जो है वो करवाई, और ये जो करारदाद है हैरान कुन तौर पे पाकिस्तान जो पीपल्स पार्टी है उनकी तरफ से ये करारदाद पेश की गई। और इस करारदाद के अंदर क्या किया गया, इस करारदाद के अंदर कहा गया है कि कौमी असेंबली जो है वो इस बेंच को तहलील करने का, यानी 8 रुकनी लार्जर बेंच को तहलील करने का मुतालबा करता है। आगा रफीउल्ला ने करारदाद पेश की जिसको फौरी तौर पे अक्सरियत के साथ जो है वो कबूल कर लिया गया। इसके अंदर क्या कहा गया है, इसमें कहा गया है जनाब 2 सीनियर जजेस को शामिल नहीं किया गया। आखिर क्या वजह है कि इसरार करते हैं कि फलां जजेस को शामिल किया जाए। यानी चले पहले तो ये क्या कहते हैं कि वो कहते थे कि जनाब वो 3 जजेस क्यों होते हैं, अब तो 3 जजेस भी नहीं है, अब तो सुप्रीम कोर्ट की अक्सरियत बैठी हुई है, यानी आधी से ज्यादा अदालत बैठी हुई है, आपको उसके ऊपर भी इत्मीनान नहीं है। अगर इसका मतलब यह है कि फिर चंद जजों के ऊपर आपको इत्मीनान क्यों है, या चंद जज आप क्यों चाहते हैं, ये बड़ा अहम सवाल है। तो वो कहते हैं जनाब हम 8 रुकनी बेंच को की जानिब से जो कानून साजी है अदालती इस्लाहत वाली उसको मुस्तरद करते हैं, और करारदाद में सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच को तश्कील देके फुल कोर्ट का मुतालिबा। भाई अब तो आपका 3 रुकनी बेंच वाला मसला भी हल हो गया, तो अब आपके पास प्रॉब्लम क्या है। जाहिर है ये सारे मसले, उसका जवाब इनको चीफ जस्टिस की तरफ से मिल गया। अब एक मसला यहां पे हल हो गया है, लेकिन अभी मसला हल नहीं हुआ। मैं आपको ये बात बताऊं,
چونکہ کل آپ جانتے ہیں کہ کل بڑا اہم دن ہے. کل سپریم کورٹ نے طلب کر رکھا ہے اٹارنی جنرل کو, طلب کر رکھا ہے گورنر اسٹیٹ بینک کو, سیکرٹری خزانہ کو, سیکرٹری الیکشن کمیشن کو, اور وہاں پہ کل الیکشن کے حوالے سے فیصلہ ہے. حکومت چونکہ شکست تو کھا چکی ہے. میں سینیٹر عفنان اللہ والی بات جس میں وہ کہتے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہماری قانونی ٹیم مکمل طور پہ فیل ہو چکی ہے, لیکن قانونی ٹیم میں کوئی ایسے نالائق بیٹھے ہوئے, انہوں نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ ماں صدقے ہم نے ذلیل ہوئے بغیر, ہم نے روزانہ کی بنیاد کے اوپر اپنی بے عزتی کروائے بغیر ہم نے گھر نہیں جانا. ذرا اندازہ کیجئے, حکومت نے چیف جسٹس آف پاکستان کی مدت ملازمت کے اندر کمی کرنے کا ایک جو غور و فکر ہے وہ شروع کر دیا. دو کام کیے جا رہے ہیں, ایک چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے خلاف حکومت کی طرف سے ریفرنس, دوسرا جو ریٹائرمنٹ کی مدت ہے اس کو کم کرنے کے حوالے سے اب یہ ہے کہ جناب چیف جسٹس کی مدت ملازمت میں کمی کا قانون ایک بار کے لیے پاس کیا جائے گا. یعنی وہ یہ بھی نہیں ہے کہ ہمیشہ کے لیے, صرف ایک بار کہ ایک ٹینیور کے اوپر, جو کہ ظاہر ہے وہ بھی اڑ جائے گا جس طرح سے ابھی اڑ گیا. ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے ہم یہ جو آخری مہینے ہیں جس میں سپورٹ مل رہی ہے عمران خان کو سپریم کورٹ سے, تو ہم اس کو فی الحال کرنا چاہتے ہیں, کم سے کم چند مہینوں سے چند ہفتوں کے اوپر لے کے جانا چاہتے ہیں. لیکن وہی بات سینیٹر عفنان اللہ باری کہ ان کی قانونی ٹیم میں کوئی اتنے عقل مند لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کہ ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی آئین کا آرٹیکل 179 جو ہے وہ ڈیل کرتا ہے جو چیف جسٹس کی مدت ہے یا جو سپریم کورٹ کے جج ہیں ان کی ریٹائرمنٹ کے حوالے سے, جس میں بتایا گیا ہے کہ جج جب تک 65 سال کی عمر تک نہیں پہنچے گا وہ ریٹائر نہیں ہو سکتا. اور امریکہ کے اندر تو ہوتا کہ یہ بھی نہیں ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ ججز وہاں پہ کس طرح سے ہمیشہ رہتے ہیں, ہمیشہ سے مراد یہ ہے کہ وہ ان کا وہ لمٹ آپ نے ختم کی ہے. اب اندازہ یہ کیجئے کہ آئین کا آرٹیکل 179 کہتا ہے, a judge of the Supreme Court shall hold office until he attains the age of 65 years unless he sooner resigns or is removed from office in accordance with the constitution. یا تو وہ ریزائن کر دے یا اس کو سپریم جوڈیشل کونسل کے ذریعے ہٹا دیا جائے. اس کے علاوہ جج کو کسی طریقے سے, یہ آئین کا آرٹیکل. اب آئین کا آرٹیکل آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ آئین کا آرٹیکل آپ اس وقت ہی امینڈ کر سکتے ہیں جب آپ کے پاس قومی اسمبلی میں 2/3 اکثریت ہو. سادہ اکثریت کے ساتھ بل پاس نہیں ہو سکتا, چونکہ اس میں, اور اس قومی اسمبلی میں 2/3 اکثریت کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو 228 ارکان چاہیے, اور حکومت اگر راجہ ریاض اینڈ کمپنی کو بھی ساتھ ملا لے تو آپ کے پاس 202 ارکان ہیں, یعنی 2/3 اکثریت تو ہے ہی نہیں. تو آپ یہ سارا کچھ کیوں کریں گے؟ ظاہر ہے کہ آپ اس معاملے میں وہ کرنا کیا چاہتے ہیں, ایک تماشا لگانا چاہتے ہیں. لیکن چلیے تماشا لگا کے بھی دیکھ لیجئے اس تماشے سے آپ کو کتنا فائدہ ہوتا ہے وہ بھی. اب تو ان کے ذرا اندازہ لگائیے کہ ان کو ہر چیز میں وہ اپنے سائے سے بھی خوف آتا ہے. چلے پہلے تو ہوتا تھا کہ عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے ہو رہا ہے, اب تو وہ بھی نہیں, اب تو سپریم کورٹ کے اوپر نشا کے. ذرا سید طلعت حسین کیا فرما رہے ہیں, ذرا منجن سے سوچئے. عمران خان نے اسٹیبلشمنٹ کی دوستی سے خوب فائدہ اٹھایا اور دشمنی کر کے بھی منافع کمایا. نون لیگ نے اسٹیبلشمنٹ کی دشمنی کی مار بھی بھرپور کھائی اور اب دوستی میں بھی مکمل کھجل ہو رہی ہے, یعنی ڈنڈے بھی کھائے اور گنڈے بھی چبائے. اب یہ ڈنڈے اور گنڈے کو انہوں نے تھوڑا تبدیل کر دیا ہے, ویسے جوتے اور پیاز کا وہ استعمال کیا جاتا ہے. اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ یہ ساری باتیں ہیں, لیکن اگر عمران خان کو اس طرح کی سپورٹ ہوتی یا اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ ہوتی تو یہ ایک دن بھی یہ گورنمنٹ چلنے والا معاملہ ہمارے سامنے نظر نہ آتا. ذرا ایک اور خبر لے لیجئے. خبر کیا ہے؟ خبر آپ کو میں نے دی تھی کہ الیکشن کمیشن نے خط لکھا ہوا ہے چیئرمین سینٹ کو اور اسپیکر کو دیگر کو, جس میں کہا گیا تھا ہمیں مزید اختیارات دیں. کیوں اختیارات دیں؟ چونکہ ہم نے الیکشن نہیں کروانا تو ہمیں اختیارات دو. حالانکہ اختیارات ہوتے ہیں کہ آپ نے اس کو عمل درآمد, حالانکہ آپ کے پاس اختیارات آلریڈی بہت زیادہ ہیں, لیکن آپ ان کو استعمال کرنے نہیں چاہتے. وہ کیوں نہیں کرنا چاہتے وہ ایک الگ سوال ہے. انتخابات کی تاریخ دینے کا اختیار الیکشن کمیشن کو منتقل کرنے سے متعلق قانون سازی. انتخابی اصلاحات کے لیے قائم پارلیمانی کمیٹی کا پہلا اجلاس کل طلب کر لیا گیا ہے. پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس کل 10:30 بجے پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوگا. اجلاس میں پارلیمانی کمیٹی کے ٹی او آرز طے کیے جائیں گے. چیف الیکشن کمشنر کے چیئرمین سینٹ اور اسپیکر کو لکھے گئے خطوط کا جائزہ لیا جائے گا. پہلی بات تو یہ ہے کہ کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ جتنی تیزی کے ساتھ قانون سازی اور پارلیمانی کمیٹی اور اجلاس ہو رہے ہیں, کبھی پاکستان کے عام آدمی کے لیے, غریب آدمی کے لیے, جو آپ کے میرے مسائل ہیں اس کے لیے بھی سب کچھ ہوا ہو؟ آخر اس ملک کی اشرافیہ کے مسائل ہی سب سے زیادہ امپورٹنٹ کیوں ہیں اور ان کے اوپر یہ ساری چیزیں کیوں ہوتی ہیں؟ یہ آپ کو اندازہ ہو رہا ہے کہ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ پاکستان کی جو پارلیمنٹ ہے, جمہوریت کا راگ تو بہت الاپتے ہیں, لیکن یہ اشرافیہ کا کلب ہے, اور کلب بھی وہ جہاں پہ اشرافیہ صرف اور صرف ڈیبیٹ کرتی ہے یا اپنے اللے تللوں کے لیے بلز منظور کرتی ہے. جیسے آپ نے خبر دی تھی 84 کروڑ وی آئی پیز کی سیکیورٹی کے حالات کے لیے, لیکن پاکستانیوں کو حق رائے دہی دینے کے لیے ان کے پاس کسی قسم کا کوئی بجٹ نہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.